अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, एक छोटी सी आदत जिसने बड़े बड़े घर उजाड़ दिए, एक छोटी सी हरकत जिससे हंसती बसती जिंदगियां उजड़ गई, एक मामूली सा काम मेरे मोहतरम भाई और बहनों जो दो ख़ानदानों को फाड़ देता है। एक मामूली सी चीज़ जिसको लेकर मेरे मोहतरम भाई और बहनों दिल दूर हो जाते हैं। आज उसके बारे में हम बात करेंगे, वो है शक। ये शक करना क्या है? मेरे मोहतरम भाई और बहनों, अगर आप शक की डेप्थ को समझना चाहते हो तो अल्लाह सुब्हानो तआला ने फरमाया बदगुमानी से बचो, बदगुमानी से बचो, बदगुमानी से बचो। बदगुमानी सरी झूठ है, और ये जो बदगुमानी है यही मेरे मोहतरम भाई और बहनों शक की असल वजह है। हमें शक क्यों होता है? हम शक में मुब्तला क्यों होते हैं? हमें किसी भी चीज़ में शक क्यों गुजरता है? क्योंकि हम उसके बारे में बदगुमान हो जाते हैं। और मेरे मोहतरम भाई और बहनों, ये बदगुमानी शैतान दिलों में डालता है। और वो क्यों डालता है? वो ख़ानदानों को फाड़ना चाहता है, वो ज़िंदगियों को फाड़ना चाहता है। और आज कितने लोग हैं जो शक की बुनियाद पे कत्ल हो गए, कितने घर हैं जो शक की बुनियाद पे उजड़ गए, कितनी जिंदगियां हैं जो शक की बुनियाद पे अजीरन हो गई। और उसके पीछे सबब क्या था? एक मामूली सी बदगुमानी, जिसको आज हमने बिल्कुल गुनाह समझना भी छोड़ दिया। मेरे मोहतरम भाइयों, ये शक करना, आज हर इंसान दूसरे इंसान को शक की नज़र से देख रहा है। ये सबसे पहले कातिल है हमारे आपस के प्यार का, मोहब्बत का, अखुवत का, भाईचारे का, रवादारी का। आज हर शख्स मशकूक नजरों से, शक की निगाहों से एक दूसरे को देखता है। इस शक ने हमारे दिलों में बुग़्ज़ को पैदा कर दिया, हसद को पैदा कर दिया, कीने को पैदा कर दिया। हमारे दिलों में नफरत आ गई शक की बुनियाद पे। हर शख्स शक कर रहा है। हमारे अंदर आला इखलाक, आला किरदार खत्म होते जा रहे हैं शक की बुनियाद पे। आज फैसले शक की बुनियाद पे हो रहे हैं, दूरियां शक की बुनियाद पे हो रही हैं। ये हसद और बुग़्ज़ शक की बुनियादों पे। पता नहीं ये क्या करते हैं, पता नहीं इनके मामलात क्या हैं। मुझे शक है ये करता है। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, ये वो बीमारी है जिससे आज कोई घर इल्ला माशाअल्लाह महफूज हो। वजह क्या है? ये जो मैं अक्सर कहता हूं, एब्सेंस ऑफ पॉजिटिविटी इज द मीन्स नेगेटिविटी। हम शक में क्यों मुब्तला हुए? क्योंकि हम शैतान के दोस्त बन गए। ला तजस्ससू, प्यारे पैगंबर जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? टो में ना लगो, जुस्तजू में ना लगो। और हम किस तरह टो में लगे? यही सबब है कि आज हमारी जिंदगियों से सुकून निकल गया। ये शक कातिल है सुकून का, ये शक कातिल है चैन का, ये शक कातिल है राहत का, इत्मीनान का, तसल्ली का, हौसले का, बर्दाश्त का।
اور یہ جو آج ہماری زندگیوں سے سکون چلا گیا شک کی بنیاد پہ، چین چلا گیا شک کی بنیاد پہ. اور کتنے لوگ ہیں میرے محترم بھائی اور بہنوں جو اپنے تعلقات توڑ دیتے ہیں، جبکہ یاد کرو لیلۃ القدر کی رات سب کی بخشش ہو جاتی ہے، لیکن جو قطع تعلق کرنے والا اس کی بخشش شیطان کو پتہ ہے. یہ کتنے بڑے عیب میں، کتنے بڑے گناہ میں، کس قدر بڑی دلدل میں دھس رہا ہے شیطان جانتا ہے. یہ شک ہی ہے جو دلوں کو پھاڑ رہا ہے، یہ شک ہی ہے جو گھروں کو اجاڑ رہا ہے. میرے محترم بھائی اور بہنوں، آج ہماری زندگیوں میں کس قدر شک آ چکا ہے. ہم باتوں میں شک کرتے ہیں، سبب کیا ہے؟ شیطان. ہم رویوں میں شک کرتے ہیں، سبب کیا ہے؟ شیطان. ہم دوسروں کے احساسات کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں شک کی بنیاد پہ. یہ وہ کیڑا ہے، یہ وہ عیب ہے، یہ وہ برائی ہے، یہ وہ دلدل ہے جس میں آج ہم دھنستے جا رہے ہیں. اور اتنے دھنستے جا رہے ہیں، اتنے دھنستے جا رہے ہیں، میرے محترم بھائی اور بہنوں میں احساس بھی نہیں ہو رہا. ہر شخص دوسرے شخص پہ شک کی نظر سے دیکھ رہا ہے، شک کر رہا ہے. دوسروں کی محبت پہ شک، دوسروں کے پیار پہ شک، دوسروں کو جو تحفہ تحائف دیتا ہے اس کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں. مجھے شک ہے یہ اس لیے کر رہا ہے. میرے محترم بھائی اور بہنوں، یہ عیب ہے، یہ گناہ ہے، یہ وہ نیگیٹیوٹی ہے جو آپ کی پازیٹیوٹی کو مرج کر جائے گی، یہ گھروں کو پھاڑ دے گی، یہ زندگیوں کو اجیرن کر دے گا. یہ شک، یہ بیماری دلوں کو دور کر دے گی. خدا را اس شک سے بچو، اس شک سے بچو. کبھی کسی کو شک کی نگاہ سے نہ دیکھو. اس کو اس بات سے سمجھو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرماتے ہیں حدیث قدسی میں، انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی ہوں جیسا وہ گمان کرتا ہے. اس کو سائنٹیفکلی سمجھو. سائنس کہتی ہے جو کام جس انٹینشن کے اکارڈنگ کرو گے وہ تمہیں وہی پرووائڈ کرے گا. اگر میرے بیک آف مائنڈ میں شک ہے اور میں شک کی نظر سے اس کو دیکھ رہا ہوں تو میرے برین میں کیمیکل کون سے بنیں گے؟ اس کیمیکل کے اکارڈنگ ہارمون کون سے بنیں گے؟ ان ہارمون کے اکارڈنگ میری باڈی کی سیکریشنز کیسی بنیں گی؟ انزائم کیسے بنیں گے؟ گیسٹرک جوس کیسے بنیں گے؟ محترم بھائیوں، یہ شک نہیں ہے، یہ ہمارے اندر یہ جو بیماری ہے اس کا ایک ریئل سورس ہے جس نے آج ہماری زندگیوں کو اجیرن کر کے رکھ دیا. اس کو معمولی مت سمجھو کہ شک ہی تو کیا تھا. شک کی بنیاد پہ قتل ہو رہے ہیں، شک کی بنیاد پہ جھگڑے ہو رہے ہیں، شک کی بنیاد پہ طلاقیں ہو رہی ہیں، شک کی بنیاد پہ گھر اجڑ رہے ہیں، شک کی بنیاد پہ میرے محترم بھائیوں دوسروں کی عزت کو اچھالا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پہ، پرنٹ میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ شک کی بنیاد پہ میرے محترم بھائیوں یہ شک راستہ کھولتا ہے شیطان کا. اور آج ہماری زندگیوں میں شیطان کس قدر پنپ چکا، اس نے کتنی سپیس بنا لی شک کی بنیاد پہ. اور ہم نے اس کو کبھی عیب بھی نہیں جانا، ہم نے اس کو کبھی گناہ بھی نہیں سمجھا. ہم میں سے کتنے ہیں جو شک کو برا ہی جانتے ہوں، بلکہ ہم تو فخر سے کہتے ہیں پہلے مجھے شک تھا اب یقین ہو گیا ہے. ذرا سوچو تو صحیح کہ بدگمانی پہ انسان خوش ہو رہا ہے، فخر کر رہا ہے. اور یہی سبب ہے آج ہمارے بیمار ہونے کا. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں 100% شیطان کی ہر بات کو سمجھنے کی، شیطان کی ہر ابلیس کی ہر تلبیس کو جاننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے دعا ہے جو کچھ کہا سنا اللہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.